अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको आपके 10 ख्वाबों की ताबीरें बताएंगे। नंबर 1, ख्वाब के अंदर अगर कोई शख्स आसमान देख लेता है। आसमान देखने की मुख्तलिफ सूरतें होती हैं। आसमान देखा और आसमान पर चढ़ गया है, उसको मालूम है कि मैं आसमान पर चढ़ रहा हूँ और दाखिल हो चुका है वो आसमान के ऊपर वो, तो इसकी ताबीर ये बनती है, ये बंदा शहादत का मर्तबा पाएगा और शहादत का मर्तबा पाने के बाद अल्लाह ताला के यहाँ बुजुर्गी पाएगा। ठीक है, ये तो था। और अल्लाह के यहाँ बुजुर्गी पाएगा और इज्जत पाएगा। ठीक है, अगर कोई शख्स ख्वाब ये देखता है कि वो आसमान पर चढ़ा है, आसमान पर चढ़ गया है, लेकिन उसने जब देखा वो चढ़ा हुआ था, चढ़ना मालूम नहीं है, अपने आप को आसमान पर देखा। पहले तो मैंने बताया कि उसको मालूम था चढ़ना, लेकिन अब उसको मालूम नहीं है कि वो आसमान पर चढ़ा हुआ है। ठीक है, अब फिर इसका मतलब ये है कि पहले दुनिया में ये इज्जत पाएगा। ठीक है, ये शख्स जिसने अपने आप को आसमान पर देखा है लेकिन चढ़ना मालूम नहीं है, फिर शहादत का मर्तबा पाएगा। शहादत के मर्तबे से परेशान ना हो जाया करें, ये मौत की तरफ इशारा होता है कि शहादत का मर्तबा ऐसा मर्तबा है कि शहादत के लिए कई अम्बिया अलैहिमुस्सलाम ने दिली तमन्ना की कि अल्लाह हमें शहादत का मर्तबा नसीब हो जाए, तो शहादत की वजह से परेशान ना हो। आइए चलते हैं नेक्स्ट ख्वाब की तरफ। नंबर 2, ख्वाब। ख्वाब के अंदर दूध देखना। अगर कोई शख्स ख्वाब में दूध पीता है, देखता है, इसकी ताबीर क्या है? इसकी ताबीर में मुख्तलिफ सूरतें हैं, जैसा कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है। हदीस का मफ़हूम अर्ज़ करना चाहता हूँ। वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब बयान फरमाया। वो फरमाते ख्वाब ये बयान फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मेरे सामने दूध का प्याला लाया गया, मैंने दूध को सैराब होकर पिया, यानी कि खूब दूध पी लिया। इतना दूध पिया कि उसका जो असर है वो नाखूनों तक ज़ाहिर हुआ। ठीक है, कुछ दूध बचा तो मैंने वो दूध उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु को दे दिया। तो फिर पूछा कि इसकी अल्लाह के नबी ने इसकी ताबीर क्या बताई थी? तो फरमाया गया, हदीस का मफ़हूम है कि इसकी ताबीर है इल्म, यानी कि इंसान जिस कदर ख्वाब के अंदर दूध पीता है तो इसका मतलब है अल्लाह ताला इसको इल्म अता फरमाएगी। ठीक है, इल्म अता फरमाएगी इंशाल्लाह इसको। अगर तो वो अब दूध भी मुख्तलिफ किस्म का होता है, बकरी का होता है, गाय का। अगर उसने बकरी का दूध पिया है तो फिर सेहतमंदी की तरफ इशारा है। अगर उसने गाय का दूध पिया है तो खुशहाली की तरफ इशारा है, वो खुशहाल रहेगा। अगर उसने दरिंदों का दूध पिया, जिनका दूध पीना ठीक नहीं है, तो फिर ये ख्वाब अच्छा नहीं है। आपको अल्लाह के रास्ते में सदका खैरात करना चाहिए। नंबर 3, ख्वाब। ख्वाब के अंदर उड़ना। देखिए, अगर कोई शख्स ख्वाब देखता है कि वो ख्वाब के अंदर उड़ रहा है तो ये अच्छा नहीं है, चाहे वो सीढ़ी के साथ हो, किसी भी ज़रिए हो। उड़ना ये नुकसान की तरफ इशारा है। आपको चाहिए कि अल्लाह के रास्ते में सदका खैरात कर दे और ख्वाब जिक्र ना करें। और अगर ख्वाब जिसने देखा है वो उड़ तो रहा है लेकिन आसमान में जाके गायब हो गया है, वो उड़ा और गायब हो गया, वापस नहीं आया, तो इशारा इस बात की तरफ है इस बंदे की मौत आने वाली है और जल्दी जल्दी हो सके तो अल्लाह को राज़ी करे, लेन देन अपना क्लियर करे। ठीक है, तो ये मौत की तरफ इशारा है। अगर वो वापस आ जाता है, ये देखिए उड़ तो रहा है, उड़ा फिर गया आसमान में, फिर वापस आ गया है, तो फिर इसका मतलब ये है कि ये बंदा अल्लाह ताला इसको जो मर्ज़, यानी कि जो इसको मर्ज़ है, जो परेशानी है, ये जो मरीज कोई भी इसको नुक्स है, अल्लाह ताला उसको इससे शिफा अता फरमाएंगे, उससे इसको शिफा अता फरमाएंगे। तो ये था ख्वाब में उड़ना और वापस आना जाना। नंबर 5, ख्वाब के अंदर शहद देखना और घी देखना। ये 2 चीज़ें आपने बयान की मैंने। नंबर 5, ख्वाब के अंदर शहद देखना। ठीक है, नंबर 6, घी देखना, क्योंकि ताबीर दोनों की एक जैसी है। ठीक है ना, घी देखना या फिर शहद देखना। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन्होंने ख्वाब देखा कि उनकी एक उंगली पर शहद है और दूसरी उंगली पर घी है, उन्होंने उसको चाट रहे थे। तो ये ख्वाब मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ। फिर ये ख्वाब उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया
تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کو آپ تورات اور قرآن پاک کا علم حاصل کریں گے اگر زندہ رہے تو آتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تورات کے بھی عالم تھے، قرآن پاک کے بھی مکمل حافظ تھے اور عالم تھے، یعنی کہ خوب اچھی طریقے سے جانتے تھے ان چیزوں کو۔ تو معلوم ہوا اگر کوئی شخص خواب کے اندر گھی دیکھ لیتا ہے، ٹھیک ہے، یا پھر گھی کے علاوہ شہد دیکھ لیتا ہے، تو یہ اشارہ اس بات کی طرف ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو علم اور بھلائی کی دولت سے نوازیں گے۔ علم مل جائے اور علم نافع مل جائے تو کتنی بڑی بات ہے۔ علم نافع مل جائے تو بتائیں آپ کے کتنا فائدہ ہوتا ہے انسان کو۔ دعا کیا کرے یہ خواب دیکھنے کے بعد اللہ علم عطا کرے تو علم نافع عطا فرما، اور گھی تو فرما علم اور بھلائی کی طرف ارادہ ہے، ٹھیک ہے۔ دونوں خوابوں کی تعبیر تقریباً ایک ہی بنتی ہے۔ نمبر 7، اگر کوئی شخص خواب دیکھتا ہے اور خواب کے اندر اس کا سر کٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے، خواب میں اس نے سر کو کٹا ہوا دیکھتا ہے، اس کی تعبیر کیا ہے؟ ایک شخص اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر اس کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے خواب دیکھا ہے اور خواب کے اندر سر کٹا ہوا دیکھا ہے۔ تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب تیرا سر کٹ رہا تھا کیا تو نے دیکھا تھا پر تیرا سر کٹا ہوا ہے؟ تو تھوڑی دیر بعد اطلاع ملی کہ اس کا انتقال ہو چکا ہے، یعنی کہ تھوڑی دیر بعد اس کا انتقال۔ تو سر کٹے کی جو آپ نے تعبیر بتائی، اس کو موت سے تعبیر کیا کہ اس کے بندے کی موت آنے والی ہے، اس سے چاہیے کہ اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرے، ٹھیک ہے، اور یہ دعا کرے اللہ جب تک زندگی ہے ایمان کی حالت میں زندہ رکھ ہے، اور جب موت آئے تو ایمان کی حالت میں موت آئے، ٹھیک ہے۔ اگر اس نے سر کو دیکھا ہے کٹتے ہوئے، اس کا سر کٹ رہا ہے یا کسی کے سر کو دیکھا ہوا کٹتے ہوئے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہو سکتی ہے کہ وہ اتباع سنت پر عمل کرے گا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی سنتیں ہیں ان کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرے گا۔ نمبر 8، اگر کوئی شخص خواب میں محل دیکھتا ہے، ذرا دھیان سے بات سماعت فرمائیے گا، محل دیکھتا ہے، وہ اس نے محل دیکھا ہے، اب اس کو دیکھیں گے کہ جو خواب دیکھنے والا ہے یہ دیندار ہے یا غیر دیندار ہے، کیا محل میں وہ داخل ہو رہا ہے یا پھر باہر کھڑا ہے۔ اگر تو یہ خواب دیکھنے والا دیندار ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، یہ نیک صالح آدمی ہے۔ اگر تو یہ خواب دیکھنے والا یہ نیک نہیں ہے بلکہ یہ بد کردار ہے یا کچھ بھی اس کے اندر ایسا ہے، بہرحال نیک نہیں ہے یہ، تو پھر یہ اس کے قید کی طرف اشارہ ہے۔ پھر سن لیجئے، اگر کوئی نیک صالح آدمی دیکھے تو یہ اچھی تعبیر بنتی ہے۔ اگر محل دیکھے کوئی یعنی کہ غیر آدمی جو نمازیں نہ پڑھتا ہو، شریعت کے مطابق زندگی نہ گزارتا ہو، پھر یہ قید ہے، یعنی کہ وہ کسی نہ کسی وجہ سے قید میں جا سکتا ہے۔ اسے چاہیے اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرے اور جہاں تک ہو سکے اپنے اعمال کو ٹھیک کرے۔ اگر کوئی ویسی ایکٹیویٹی کر رہا ہے جس کی وجہ سے اس کو سزا ہو سکتی ہے تو اس کو فوراً چھوڑ دے اس کو، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی کوارا دیکھے کہ وہ محل میں داخل ہو چکا ہے تو پھر اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اس کا نکاح اللہ کے حکم سے انشاءاللہ بہت جلدی ہو جائے گا۔ تو یہ تھا خواب نمبر 8، خواب کے اندر محل دیکھنا۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر وضو کرتا ہے، مثال کے طور پر کوئی نے خواب دیکھا کہ وہ وضو کر رہا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ خواب میں وہ اپنے آپ کو وضو کرتے ہوئے دیکھ لیتا ہے، تو پھر اشارہ اس بات کی طرف ہے یہ بہت اہم کام کرنے جا رہا ہے۔ اگر تو اس نے مکمل وضو کر لیا ہے تو وہ کام مکمل کر لے گا، اگر اس نے مکمل وضو نہیں کیا، ادھورا وضو کیا ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بندہ جو ان سے ہے جو کام وہ اہم کام کرے گا اس کو ادھورا چھوڑ دے گا کام۔ نمبر 10، اگر کوئی شخص خواب کے اندر پیالہ دیکھ لیتا ہے، کسی نے خواب میں پیالہ دیکھا ہے، تو پھر اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اس کو مال ملے گا، لیکن مال کہاں سے ملے گا اس کے بارے میں مختلف معبرین فرماتے، کچھ کہتے ہیں کہ اس کو مال فلاں جگہ سے ملے گا، لیکن صحیح اس کی تعبیر یہ ہے کہ جس عورت سے اس کا نکاح ہوگا اس عورت سے اس کو مال ملے گا، ٹھیک ہے، یعنی کہ عورت کی طرف سے اس کو مال ملے گا اور خواب میں اس نے پیالہ دیکھا ہے۔ تو یہ تھے 10 خوابوں کی تعبیر جو میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ انشاءاللہ اس طرح کی ویڈیوز آتی رہیں گی اور پہلے بھی آتی رہی ہے، دعا میں یاد رکھا کریں۔
چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔